CBA वेब TV चैनल ने एक हर हफ्ते दूसरे तीसरे दिन या दूसरे तीसरे दिन एक सिस्टम शुरू किया है। वो ये कि मुख्तलिफ इशू पे अशार की सूरत में, तज़किया की सूरत में अपनी प्यारी आवाम, बोली बाली प्यारी आवाम की नज़र करूँगा। आज जो इशू आया है, जो इशार है, दिल को बहलाल देने वाली सिस्टम है। बेटी का दुख दिल को छू जाने वाली एक अशार आपकी नज़र कर रहा हूँ। हकीकत पर मबनी है। जो आवाम को ये सुनकर अशार पसंद आएंगे, मुलाज़ा फरमाएं। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, हर बेटी का बाप बादशाह नहीं होता, पर हर बेटी अपने बाप के लिए शहजादी ज़रूर होती है। क्या कहा है, हर बेटी का बाप बादशाह नहीं होता, पर हर बेटी अपने बाप के लिए शहजादी ज़रूर होती है। ये आपकी नज़र है। माँ की मोहब्बत, बाप का प्यार, बाकी सब मतलब के यार, बाकी सब मतलब के यार। बाज़ार में हर चीज़ मिल जाती है, लेकिन माँ और बाप का प्यार नहीं। यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के दुख, यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के दुख। सुना है बाप जिंदा हो तो कांटे भी नहीं चुभते, जेब खाली हो फिर भी मना नहीं करता। बाप से अमीर इंसान देखा नहीं मैंने। बाबा के कंधे पर चढ़कर जैसी नज़र आती थी वैसी नहीं है दुनिया। बाबा के कंधे पर चढ़कर जैसे नज़र आती थी वैसी नहीं है दुनिया जैसे नज़र आती थी। सारी दुनिया से जीतने वाला बाप अपनी औलाद के सामने हार जाता है। सारी दुनिया से जीतने वाला बाप अपनी औलाद के सामने हार जाता है। बाप और बेटी में एक चीज़ मुश्तरका होती है। बाप और बेटी में एक चीज़ मुश्तरका होती है, दोनों को अपनी गुड़िया से बहुत प्यार होता है। क्या खूब कहा है, दोनों को अपनी गुड़िया से बहुत प्यार होता है। क्योंकि नहीं बाबा सारी दुनिया आप जैसी, क्यों नहीं बाबा सारी दुनिया आप जैसी। ये जो अपने बाबा की गुड़िया है, ये जो अपने बाबा की गुड़िया है ना, लोग इसको बड़ा रुलाते हैं। ये जो अपने बाबा की गुड़िया है ना, लोग इसको बड़ा रुलाते हैं। दुनिया को समझाओ ना बाबा, बेटियां बोझ नहीं होती। दुनिया को समझाओ ना बाबा, बेटियां बोझ नहीं होती। बेटियों की उम्मीदों पर फ़कत बाप पूरा उतरता है। बेटियों की उम्मीदों पर फ़कत बाप पूरा उतरता है। यह किसी और के बस की बात नहीं, ये किसी और के बस की बात नहीं। गुड़िया दर्द तो जितना भी छुपाए, गुड़िया दर्द तो जितना भी छुपाए, बाबा के दिल की आंखें फिर भी पढ़ लेती हैं। दुनिया की खूबसूरत तरीन छत बाप है। बाप की दौलत नहीं, साया ही काफ़ी है। ये जो शहजादियाँ लेने आते हैं ना, कैसे समझे बादशाह का दुख। वो बाप ही होता है जो बेटियों के सारे नखरे उठाता है। बाप एक ऐसा शजर है जिसके साए में बेटियां राज करती हैं। बाप जब तक जिंदा होता है, बेटी अपनी जिंदगी शहजादियों जैसी गुजारती है।
باپ وہ ہستی ہے جس کے جوتوں سے بھی بیٹی کو محبت ملتی ہے۔ باپ وہ ہستی ہے جس کے جوتوں سے بھی بیٹی کو محبت ہوتی ہے۔ باپ ایک ایسا انسان جس کے سائے میں بیٹیاں راج کرتی ہیں۔ کندھوں پہ میرے جب بوجھ بڑھ جاتے ہیں، میرے بابا مجھے شدت سے یاد آتے ہیں۔ تمہیں کیا معلوم باپ نہ ہو تو بیٹیاں کیسے جیتی ہیں؟ تمہیں کیا معلوم باپ نہ ہو تو بیٹیاں کیسے جیتی ہیں؟ باپ وہ ہستی ہے جس کے پسینے کی ایک بوند کی قیمت بھی اولاد نہیں ادا کر سکتی۔ باپ کا بس چلے تو اپنی بیٹی کی زندگی کے سارے کانٹے چن کر پھول بچا دے۔ بیٹے باپ کی زمین بانٹتے ہیں اور بیٹیاں باپ کے دکھ۔ کیا خوب کہا ہے، بیٹے باپ کی زمین بانٹتے ہیں اور بیٹیاں باپ کے دکھ۔ باپ کے کندھوں کی کوئی عمر نہیں ہوتی، نا عمر ڈلنے سے وہ کبھی بھی کمزور ہوتے ہیں۔ کسی سلطنت کے حکمران نہیں ہو پر میرے لیے بادشاہ ہو بابا۔ کیا خوب کہا ہے شاعر، کسی سلطنت کے حکمران نہیں پر میرے لیے بادشاہ سے کم نہ ہو۔ خدا کرے جب بیٹیاں باپ سے کچھ مانگے تو باپ کی جیب خالی نہ ہو۔ اولاد کی ضروریات کے لیے ماں ہی نہیں، باپ بھی اپنے کئی شوق قربان کر دیتے ہیں۔ بابا مجھے چھوڑ کر گئے تو زمانے نے بتایا کہ جن بیٹیوں کا باپ نہیں ہوتا ان کا کوئی ہمدرد نہیں ہوتا۔ اے باپ اپنی بیٹی کو سب کچھ خرید کر دے سکتا ہے سوائے نصیب کے۔ باپ کا بازو بیٹی کا سب سے بڑا سہارا ہوتا ہے۔ باپ کا بازو بیٹی کا سب سے بڑا سہارا ہوتا ہے۔ باپ ہو تو بیٹی مٹی کے گھر میں بھی شہزادی کی طرح رہتی ہے۔ باپ ہو تو بیٹی مٹی کے گھر میں بھی شہزادی کی طرح رہتی ہے۔ بیٹی کی ذات رحمت نہ ہوتی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا سلسلہ۔ ایک شخص کہنے لگا، بیٹیوں کے اتنے مسئلے ہوتے ہیں، اچھا ہو میری بیٹی نہیں ہے۔ جواب دیا گیا کہ اللہ بھی بیٹی اسی کو دیتا ہے جس کی اسے پالنے کی اوقات ہوتی ہے۔ بیٹی کی ذات رحمت نہ ہوتی
تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا سلسلہ بیٹی سے شروع نہ ہوتا۔ اللہ پاک کچھ دے یا نہ دے، بس باپ کا سایہ سر سے نہ اٹھائے۔ ایک بیٹی کے لیے بہت فخر کی بات ہوتی ہے جب کوئی کہتا ہے یہ تو بالکل اپنے باپ پر گئی ہے۔ سارے رشتوں کو نبھا کر دیکھ لیا میں نے، ماں باپ کے سوا کوئی اپنا نہیں دیکھا۔ کیا خوب ہے، سارے رشتوں کو نبھا کر دیکھ لیا میں نے، ماں باپ کے سوا کوئی اپنا نہیں دیکھا۔ مجھ کو قبروں سے ڈر نہیں لگتا، میرے بابا وہیں پر رہتے ہیں۔ تیرے غصے بھرے لہجے کو بھی ترستی ہوں، اپنی پری کو کچھ تو سناؤ بابا۔ باپ کی آنکھ سے گرنے والا ایک آنسو آپ کو تمام عمر رلا سکتا ہے، اس لیے احتیاط کیجیے۔ زندگی میں اگر کچھ انمول ہے تو وہ ہے باپ کا سایہ۔ اللہ کسی دشمن کو بھی یتیم نہ کرے۔ ممکن ہوتا اگر کسی کو عمر لگانا، میں ہر سانس اپنے بابا کے نام لکھتی۔ میرے بابا جو ہوتے تو زندگی مجھ سے تلخ لہجے میں بات کیوں کرتی۔ باپ کے پسینے کے ایک قطرے کا قرض اولاد ساری زندگی خدمت کر کے بھی نہیں چکا سکتی۔ یا رب کسی بیٹی سے اس کے باپ کا سایہ مت جدا کرنا۔ غیر کے نام پر فقط بیٹی ہی قتل کیوں؟ مارا ہو باپ نے کوئی بیٹا تو مثال دو۔ ایک شخص کہنے لگا بیٹی کے اتنے مسئلے ہوتے ہیں، اچھا ہو میری بیٹی نہیں ہے۔ جواب دیا گیا اس بات کے ساتھ چیف ایڈیٹر حاجی عبدالوحید بٹ آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبانہ۔